मरियम नवाज, मेरे साथ है वसीम मलिक। आप देख रहे हैं फ्रॉम कोर्ट रूम नंबर 1। आज तारीख है 27 दिसंबर 2024 और आज हमारी पाक अफवाज के शोबा तालुकाते आमा के डीजी स्पोक्स पर्सन ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की और एक महीने एक दिन के बाद 26 नवंबर पर अपना पॉलिसी स्टेटमेंट सामने रखा। डीजी आईएसपीआर ने ना सिर्फ 26 नवंबर में शहादतों का इनकार किया बल्कि सारा मलबा पाकिस्तान तहरीके इंसाफ पर भी डाल दिया। इसके अलावा उन्होंने 9 मई में अब तक जो 105 सिविलियंस की सजाएं हैं उसका भी दिफा किया और साथ ही ये बताया कि फौजी अदालतों में होने वाला ट्रायल कितना शफाफ है। डीजी आईएसपीआर का 26 नवंबर से मुतालिक रखा गया बयान और 9 मई पर अब तक के फौजी ट्रायल से मुतालिक ये बयानियां कितना हकाइक से मुतजाद है, मैं और वसीम मलिक एफसीआर की इस एपिसोड में हकाइक आपके सामने रखेंगे। तो वसीम, डीजी आईएसपीआर ने आज काफ़ी तवील अरसे के बाद प्रेस कॉन्फ्रेंस की और प्रेस कॉन्फ्रेंस का मुद्दा पूरे साल में होने वाली जो मुल्क में एक बदकिस्मत दहशतगर्दी की लहर है उससे मुतालिक था, लेकिन जाहिर है सवालात के मद में सियासी बातें भी हुई और उससे पहले डीजी आईएसपीआर की ब्रीफिंग में ना सिर्फ मुल्क में जारी मंसूबों और अब तक जो दहशतगर्दों को 925 दहशतगर्दों को जहन्नुम वासिल किया गया, जो शोहदा है पाक अफवाज के, उनसे मुतालिक बताया गया, लेकिन फिर कहीं ना कहीं आकर सियासी बातें शुरू हो गई। तो आज पहली मरतबा ये पॉलिसी स्टेटमेंट आया, तो इस पॉलिसी बयान के बाद जो हकाइक हैं वो तो कुछ और नहीं है। हम 26 नवंबर और 9 मई पर उनका जो बयानिया है और उनके जो फैक्ट्स हैं और जो उन्होंने मौक़िफ़ आज सामने रखा उस पर तो बात करते हैं, मगर उससे कबल जो उनकी प्रेस कॉन्फ्रेंस का ज़्यादातर हिस्सा था वो रहा अब तक हमारी जो सिक्योरिटी फोर्सेस हैं, हमारी लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज़ हैं, वो जिस तरह इस मुल्क में जो एक दहशतगर्दी का नासूर है उसके ख़िलाफ़ लड़ रही हैं और जो हमारे नौजवान जो हैं वो जाम शहादत नोश कर रहे हैं, तो उनको हमें खराज तहसीन भी पेश करना चाहिए, सलाम भी भेजना चाहिए। वहीं पर आज मैं एक मरतबा फिर अपनी मुसल्लह अफवाज को खराज तहसीन भेजता हूँ और हमारे जो सियासतदान हैं उन्हें थोड़ा सा ये कहूँगा कि अगर किसी में कुछ चुल्लू भर पानी में अगर कोई शर्म से डूब मरता है तो मर जाना चाहिए कि जो काम हमारी मुसल्लह अफवाज का नहीं है आज उन्होंने किया है, तो फिर आप घर बैठ जाएँ। आज हमारी मुसल्लह अफवाज के जो तर्जमान हैं उन्होंने पाकिस्तान की सियासत और सिफारतकारी पर बड़ी मुफस्सल अंदाज में गुफ्तगू की और पॉलिसी स्टेटमेंट दिया। आज उन्होंने सूबों को गवर्नेंस के हवाले से लेक्चर दिया, हिदायत दी कि गवर्नेंस ऐसे बेहतर हो सकती है। आज के रोज़ उन्होंने पाकिस्तान के अदालती सिस्टम को बताया कि हजूर हमारी जो अदालतें हैं वो ऐसे काम करती हैं। तो फिर बेहतर ये है कि पाकिस्तान का जो वजारत दिफा का महकमा है, पाकिस्तान का जो वजारत ख़ारजा का महकमा है वो भी बंद कर देना चाहिए, उनके वज़रा को भी घर भेज देना चाहिए। हमारे जो सूबे हैं वहाँ पर भी अमलन ये जो निज़ाम है सूबे का चलाने का, वहाँ की जो सूबाई असम्बली है वो बंद करके और मुसल्लह अफवाज के हवाले कर देना चाहिए, क्योंकि उन्होंने तो बताया कि गवर्नेंस ऐसे होती है। और दूसरा, इस सारे मामले पर 26 नवंबर और 9 मई के ऊपर आने से पहले देखिए ये एक अलमिया है, ये एक बदकिस्मती है कि अवाम पाकिस्तान और मुसल्लह अफवाज के दरमियान हम जो बढ़ता हुआ फासला देख रहे हैं ये मुल्क के लिए तो बेहतर नहीं है। एट द एंड ऑफ द डे इससे हमारा जो मुल्क है या रियासत पाकिस्तान जो है उसे इसका नुकसान जो है या खमियाजा जो है वो भुगतना पड़ेगा। लेकिन मामला दोनों तरफ से इस हद तक चले गए। आज मुझे इस प्रेस कॉन्फ्रेंस की बड़ी माजरत के साथ और बड़े ही एहतराम के साथ जान के अमान पाऊँ तो समझ नहीं आई। इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में कुछ गैर ज़रूरी बातें की गई थी जो कि नहीं होनी चाहिए थी। मुझे बताइए, पाकिस्तान तहरीके इंसाफ इस वक्त फौजी इस्टाब्लिशमेंट के खिलाफ टसल में है। चले फौजी इस्टाब्लिशमेंट का और पाकिस्तान तहरीके इंसाफ का मुखालिफ सियासी नज़रिया है, तो आप मुखालिफ सियासी सोच को इन नामों से पुकारेंगे। कहा गया कि जहरीला प्रोपोगेंडा करने वाले, कहा गया कि नौजवानों को अपनी सियासत की भेंट चढ़ाने वाले, कहा गया कि नौजवानों में जहर भरने वाले। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को गुमराह, मुसल्लह और पुरतशद्दुद गिरोह कहा गया, सियासी दहशत गर्द कहा गया, इंतशारी कहा गया, साजिशी कहा गया, इक़्तिदार की हवस रखने वाले मुनाफिकीन कहा गया, फरेबी कहा गया, दोगली सियासत के प्रचारी कहा गया और सलाहियत से आरी कहा गया। तो जब आप इस तरह के अल्फाज इस्तेमाल करेंगे तो फिर आप क्या तवक्को रखेंगे कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बतौर एक सियासी जमात जो कि इस मुल्क की सबसे मकबूल सियासी जमात है 8 फरवरी के इंतखाबात के नतीजे में, तो वो बदले में आपके ऊपर फूल निशावर करेगी, तो फिर वो भी आपके ऊपर तनकीद करेगी और उससे क्या होगा? यही होगा जो मौजूदा वक्त में हो रहा है। अब ज़रा आप बताइए कि आज के रोज़ 26 नवंबर पर जो DG ISPR साहब हैं उन्होंने अपना जो पॉलिसी स्टेटमेंट है वो क्या दिया? बिल्कुल, जो आज DG ISPR है उनसे जब ये सवाल हुआ कि 26 नवंबर से मुतालिक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ दावा करती है इतनी शहादतें हुई, इतने लोग ज़ख्मी हुए, तो आप कोई फैक्ट्स एंड फिगर्स बता दें।
تو اس پر DGISPR نے بجائے اس کے یہ بتانے کی کہ گولی کیوں چلی کیوں نہیں چلی، انہوں نے یہ کہا کہ نومبر میں ہونے والے دھرنے میں جو فوج کا کردار ہے یا اس سے متعلق اموات ہیں، تو اس پر ان کا کہنا تھا کہ 1 دسمبر کو وزارت داخلہ نے اس حوالے سے مفصل اعلامیہ جاری کیا تھا، اور اس اعلامیے میں جو وزارت داخلہ ہے اس نے یہ کہا تھا کہ فوج کو پرتشدد ہجوم کو کنٹرول کرنے کے لیے تعینات نہیں کیا گیا تھا، بلکہ آرٹیکل 245 کے تحت ایک ایڈ کے طور پر تعینات ہوئی تھی۔ اس کے علاوہ DGISPR نے کہا کہ فوج کی تعیناتی صرف ریڈ زون تک محدود تھی، جبکہ سیاسی قیادت کے مسلح گارڈز اور ہجوم میں شامل لوگوں کے پاس آتشی اسلحہ تھا۔ DGISPR نے کہا کہ نومبر سازش ایک سیاسی جماعت نے کی جو سیاسی دہشت گردی ہے۔ مظاہرین کے پاس اسلحہ میڈیا اور سوشل میڈیا پر دیکھا بھی ہے، مظاہرین کے پاس جو اسلحہ تھا وہ میڈیا اور سوشل میڈیا پر دیکھا بھی گیا۔ بے معنی ہنگامہ آرائی سے توجہ ہٹانے کے لیے فیک نیوز کا سہارا لیا گیا۔ DGISPR نے کہا کہ 26 نومبر کو ہزاروں کارکنان کی شہادت کا جھوٹ پھیلایا گیا۔ ان کو اعتماد ہے، یعنی پاکستان تحریک انصاف کو اعتماد ہے کہ کوئی بھی جھوٹ بیچ سکتے ہیں۔ انہوں نے بتایا کہ اسلام آباد میں سیکیورٹی پر مامور اہلکار کو آتشی اسلحہ نہیں دیا گیا تھا، یعنی کسی کے پاس بھی آتشی اسلحہ نہیں تھا۔ اس کے علاوہ انہوں نے یہ بھی کہا کہ جب سیاسی قیادت وہاں سے بھاگی تو سوشل میڈیا پر جھوٹا پروپیگنڈا دیا گیا۔ قانون اجازت دیتا ہے کہ آپ پرامن احتجاج کریں، لیکن آپ پولیس رینجرز پر حملے کرتے ہیں تو یہ سیاسی دہشت گردی ہے۔ آپ مسلح جتھے لے کر وفاق پر حملہ آور ہو جائیں، فیک نیوز اور جھوٹے پروپیگنڈے کے باعث یہ ہوتا ہے۔ اور انہوں نے کہا کہ 26 نومبر کو بیانیہ دیا گیا کہ ہزاروں افراد مارے گئے، جبکہ ان کی قیادت بھاگ گئی تھی، اور فرار ہونے کے بعد انہوں نے ایک پہلے سے ریکارڈ شدہ تصاویر اور ویڈیوز جاری کی، اور کہا گیا کہ جو ڈیپ فیک ٹیکنالوجی ہے اس کے ذریعے ویڈیوز بنائی گئی۔ بالکل دیکھیے جو ان کی اس گفتگو سے یہ تاثر ملتا ہے، اور انہوں نے یہاں پر جو کہا کہ جو سیکیورٹی فورسز کے لوگ تھے ان کے پاس آتشی اسلحہ نہیں تھا، اور وزارت داخلہ کی جو پریس ریلیز ہے اس میں بھی یہی کہا گیا، یعنی یہ جو مدعا ہے یہ پاکستان تحریک انصاف کے اوپر ڈالا گیا۔ آج انہوں نے ایک بھی پاکستان تحریک انصاف یا پاکستان تحریک انصاف سے پہلے جو پاکستانی پرامن احتجاج کے لیے آئے تھے ان کو جو گولی لگی تھی، یا وہ جو اب 13 لوگ دفن ہو چکے ہیں، وہ اب دفن ہو چکے، وہ ان کی باقاعدہ قبریں موجود ہیں، ڈیتھ سرٹیفکیٹ، فوٹیجز۔ تو اس پہ میں کیا کہوں، ہم نے تو 26 نومبر کے اوپر بڑا ہی مفصل انداز میں گفتگو کی ہے۔ جو ہم نے دیکھا تھا 26 اور 27 نومبر کی ویڈیوز آپ FCR کے اسی پلیٹ فارم پر جا کر دیکھ سکتے ہیں۔ مگر میں صرف مریم یہاں پر اور خود سے بولنے کی کوئی جسارت نہیں کرتا۔ ہمارے پاس بھی ویڈیوز تھیں، ہم بھی عینی شاہد تھے، لیکن انٹرنیشنل میڈیا میں جو وہاں کے الجزیرہ انگلش کے رپورٹر ہیں کمال حیدر صاحب، انہوں نے 26 نومبر کو کیا دیکھا، وہ اپنے ٹی وی پر کیا رپورٹ کر رہے ہیں، ذرا وہ سنیے۔ Please forgive me for interrupting you, but I did want to ask you about what's happening behind you. We can see quite fairly clearly some of the protesters there and some things being thrown. When you say that the military is firing on the crowds, are you able to describe to us what kind of ammunition they're using? Is it tear gas or is it live ammunition? They are using live assault rifles. These are Kalashnikovs, AK-47. They're using, as you can hear that, they're using automatic fire. And they're also throwing in tear gas. As you can see, the fighting is now very close to where we are. And we've, of course, had to move in here for our own safety. We saw some of the injured being carried away by the protesters. They have complained that many of them are injured, and but they say that they will not budge. More people are expected to arrive here. And it will be important to see how the government deals with this, because right now what we can hear is a volley of automatic fire that is over the heads of these protesters, and the fear is that if there are more casualties. اب یہ کیا کہہ رہے ہیں؟ یہ کہہ رہے ہیں کہ آٹومیشن فائرنگ ہے، اور یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ AK-47 اور اسالٹ رائفلز جو ہیں، یعنی SMGs یعنی مشین گنز کا استعمال کیا گیا، اس میں فائرنگ ہو رہی ہے۔ اور وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جو فائرنگ ہے وہ پروٹیسٹرز یعنی کہ احتجاجیوں کے سروں پر گولی ماری جا رہی ہے۔ ان کا جو آفس ہے وہ ڈی چوک میں موجود ہے۔ انہوں نے بڑا مفصل انداز میں گفتگو کی اور چینل کو رپورٹ بھی کیا۔ اب میں ذرا یہ جو فائرنگ کی بات ہے کہ آتشی اسلحہ ہماری لا انفورسمنٹ ایجنسیز کے پاس نہیں تھا، وزارت داخلہ نے بھی کہا، وفاقی حکومت بھی کام موقف ہے، آج DGISPR صاحب نے بھی کہا۔ یہ 12 سیکنڈ کی ایک ویڈیو ہے، ناظرین یہ ذرا دیکھیے گا۔ Human rights groups like Amnesty International accuse authorities of unlawful action. Directly. So basically civil disobedience is a plan which we will give up. اب آپ نے یہ 12 سیکنڈ کی ویڈیو دیکھی کہ اس میں یہ تو بخوبی دیکھا جا سکتا ہے کہ جہاں پر ربڑ بلٹس فائر کی جا رہی ہیں، وہاں یہ جو رینجرز اہلکار ہیں ان کے ہاتھ میں AK-47 ہے،
اور ان گنز کا استعمال کیا جا رہا ہے اور مظاہرین پر گولی چلائی جا رہی ہے. وہیں پر آخری میں ایک اور ویڈیو آپ کی اجازت سے کہ کہا گیا کہ آتشی اسلحہ جو ہے وہ مظاہرین کے پاس تھا. وفاقی حکومت بھی یہی موقف رکھتی رہی, ہمارے بہت سارے صحافی بھی یہی کہتے رہے, اور اس کے ساتھ ساتھ آج ڈی جی ISPR نے بھی یہی کہا, مگر نہ تو انٹرنیشنل میڈیا نے اور نہ ہی خود حکومت نے ایسا کوئی ثبوت جو ہے وہ ابھی تک فراہم کیا ہے. 26 نومبر کو آپریشن جو ایک گرینڈ آپریشن شروع کیا جانا تھا, اس سے قبل ڈی چوک کے مقام پر انفارمیشن منسٹر اور جو ہمارے وزیر داخلہ ہیں, انہوں نے اپنی پریس کانفرنس میں ثبوت کیا دیے تھے کہ PTI کے لوگوں کے پاس اسلحہ ہے. ایک ویڈیو یہ بھی دیکھ لیجئے ذرا. This is not a peaceful protest. I have in my hand shells of tear gas. I have in my hand marbles which are being pelted upon the police personnel and the range. وزیر جو انفارمیشن منسٹری ہیں وہ کہتے ہیں کہ جی میرے ہاتھ میں یہ ٹیئر گیس کے شیل ہیں اور میرے ہاتھ میں یہ ماربل ہے جو کہ مظاہرین کی جانب سے سیکیورٹی فورسز پر ماری گئی ہیں. تو یہ وہ واحد اسلحہ تھا, آتشی اسلحہ کہیں, بنٹے اسے اور ٹیئر گیس کے شیل, اسے آپ آتشی اسلحہ کہیں, اسے آپ اٹامک بم کہیں, اسے آپ ہینڈ گرنیڈ کہیں, کوئی بھی نام دیں, شیل تھے اور ماربل تھی. تو آپ مجھے ذرا یہ بتائیے کہ جو انٹرنیشنل میڈیا نے مزید رپورٹ کیا لاشوں کے حوالے سے, اسلام آباد کے 2 ہسپتالوں کے حوالے سے یا دیگر چیزوں سے, وہ ذرا آپ بتا دیجیے. آج کی پریس کانفرنس میں DG ISPR نے یہ کہا کہ جب سانحہ 26 نومبر کو انہوں نے کہا کہ یہ نومبر سازش تھی, تو اس کے فوری بعد انہوں نے کہا کہ وہ ایک ڈیپ اسٹیٹ کے تحت جو ڈیپ نیٹ ورک ہے, ڈیپ فیک ٹیکنالوجی کے تحت باقاعدہ ویڈیوز ایڈٹ کر کے لگائی گئی. تو کیا جو انٹرنیشنل میڈیا یہ سب رپورٹ کر رہا تھا وہ بھی ڈیپ فیک ٹیکنالوجی تھا؟ سب سے پہلے 26 نومبر کے فوری بعد 27 کی صبح سب سے پہلی سٹوری آئی دی گارڈین کی, اور دی گارڈین نے اپنی سٹوری میں یہ لکھا تھا کہ پاکستان آرمی اور پولیس کے اوپر یہ الزام ہے کہ انہوں نے عمران خان کے جو سپورٹرز ہیں ان پر فائر کیا ہے. اور اس سٹوری کے اندر جو گارڈین ہے وسیم, اس نے دعویٰ کیا تھا کہ کم از کم 17 لوگ گارڈین نے 17 لوگوں کی اموات دیکھی اور ان کو رپورٹ کیا. اس کے بعد اگلی جو خبر ہے سب کو معلوم ہے, اس پر تو باقاعدہ BBC کو لکھا بھی گیا تھا. یہ BBC کی خبر ہے جس میں BBC کی جو رپورٹر ہے فرج جاوید, ان کی بات ہوئی تھی مختلف جو ادریس ملک کی ڈیتھ ہوئی 2 روز قبل, ان کی فیملی سے بھی, اور انہی کی جو اہلیہ ہے ان کا بیان بھی لکھا ہے کہ میرے ہاتھوں پر شوہر کا خون ہی خون تھا. اور PTI کے خلاف گرینڈ آپریشن کے بعد اسلام آباد کے اسپتالوں میں BBC کی ٹیم نے کیا دیکھا, اس میں ان کی مختلف زخمیوں سے بات ہوئی تھی. BBC کی ٹیم یہ بھی بتاتی ہے کہ ڈاکٹرز کہتے ہیں کہ ہم نے ایک رات میں اتنی سرجریز نہیں کی جو اس دن کی, اور وہ فائر آرمز تھے, وہ باقاعدہ ہیڈ انجریز بھی تھیں, پیٹ میں بھی گولیاں لگی ہوئی تھیں اور ٹانگوں پہ بھی گولیاں لگی ہوئی تھیں. بالکل ایسے ہی ہے. اور اس کے بعد الجزیرہ کی سٹوری ایک آئی تھی وسیم, جو کہ کافی مفصل تھی اور 26 نومبر سے متعلق تھی, جو کہ عابد حسین صاحب کی تھی, اور اس میں یہ کہا گیا تھا کہ ڈیڈ بٹ ناٹ کاؤنٹڈ. جس ٹائم تک جو حکومت ہے وہ کسی بھی قسم کی لاشوں کی اور فائرنگ کی اور کسی بھی طرح کی ذمہ داری کو قبول کرنے کے بجائے اس کو فیک نیوز کہہ رہی تھی, اور اس میں ہڈن وکٹمز آف پاکستان لیٹسٹ پولیٹیکل کلیش کے نام سے یہ سٹوری ہے. اور اس میں بتایا تھا باقاعدہ الجزیرہ نے 4 وہ ڈیتھ جو فیملیز ہیں ان سے بات ہوئی تھی, جو پمز ہسپتال کی جانب سے 4 ڈیتھ سرٹیفکیٹس جاری کیے گئے تھے, وہ باقاعدہ طور پر الجزیرہ نے دکھائے تھے. یہ سرکاری اسپتال ہے. اور ایسا ہی ہوا کہ ٹیلی گراف نے رپورٹ کیا تھا جب پہلے دن ایک شخص کو کنٹینر سے گرایا گیا تھا, اور اس کے علاوہ پولیس کی فائرنگ تھی, اس کے بھی ثبوت جو ہے وہ موجود ہے. اور اس میں یہ لکھا گیا کہ ایڈز آف دی جیلڈ فارمر پرائم منسٹر کلیمڈ اپ ٹو 40 پیپل ڈائڈ اینڈ 100 ور انجرڈ ڈیورنگ انریسٹ ان اسلام آباد. یہ ٹیلی گراف رپورٹ کر رہا ہے 27 نومبر کو. اور اس کے بعد جو آخری انہی دنوں میں ہے نیو یارک ٹائمز کا کہ پاکستان اریسٹ 100 ان کریک ڈاؤن آن پولیٹیکل بیکنگ آن پروٹیسٹ بیکنگ ایکس لیڈر. تو یہ تمام تر رپورٹس ہیں جو کہ انٹرنیشنل میڈیا نے 26 اور 27 اور اس سے جڑے واقعات کی پاداش میں ایک ہفتے میں شائع کی, اور ان سے متعلق آپ کہہ رہے ہیں کہ یہ سب ڈیپ فیک ٹیکنالوجی کے استعمال سے بنایا گیا. کریڈٹ دینا چاہیے متی اللہ جان صاحب کو. دیکھیے جس طرح انہوں نے 26 تاریخ کو اسلام آباد کے 2 ہسپتالوں سے وہ جو ریکارڈ حاصل کیا, جس کی پاداش میں انہیں پہلے اغوا کیا گیا, پھر ان کے اوپر آئس کا مقدمہ ڈالا گیا, پھر جب وہ رہا ہوئے تو آج سے چند روز قبل پہلی مرتبہ پورے پاکستانی میڈیا میں درجنوں چینلز, سینکڑوں یوٹیوب چینلز, ہزاروں صحافیوں کی موجودگی میں یہ متی اللہ جان صاحب کا کریڈٹ ہے کہ انہوں نے
पिम्स और पॉली क्लिनिक के ऑफिशियल रिकॉर्ड के तनाजुर में बताया कि शहादतें हुई हैं। उन्होंने भी गालबन 11 या 12 का फिगर दिया था तब, अब एक और जो शहादत है वो बाद में हुई मलिक अदरीस की। ज़ख्मियों का भी उन्होंने बताया। उन्होंने ये भी बताया कि ये फायर आर्म इंजरीज थी। उन्होंने ये भी बताया कि ये जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वर्कर्स थे, तो वो वीडियोस भी आपने देखी होंगी, और तो बाकायदा रिकॉर्ड के साथ इस्टेब्लिश करके बताया, वो सारा रिकॉर्ड दिखाया जिस रिकॉर्ड के हसूलगी की पादाश में उनको उठाया गया था और बाद में उनकी गिरफ्तारी जाहिर करके फिर अदालत से जमानत हुई। वसीम, 26 नवंबर से मुतालिक अगर जैसे 9 मई से मुतालिक आ जाता है नाकाबिले तरदीद शवाहिद मौजूद हैं, तो वही नाकाबिले तरदीद शवाहिद 26 नवंबर पर भी मौजूद है, सिर्फ फुकदान जिम्मेदारी कबूल करने का उससे भी बढ़कर देखिए क्या ही अच्छा हो कि अगर हम झूठ बोल रहे हैं, इंटरनेशनल मीडिया झूठ बोल रहा है, मतीउल्लाह जान साहब झूठ बोल रहे हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ झूठ बोल रही है। हमने सैकड़ों हज़ारों शहादतों का नहीं कहा। पहले दिन 27 नवंबर को जब FCR की हमने वीडियो की थी, 12 शहादतें क्लेम की थी, जो कि बाद में सच्ची साबित हुई मुख्तलिफ सोर्सेज से। अब 13वीं शहादत भी हो चुकी है। तो अगर हम सब झूठे हैं तो इस पर एक इंडिपेंडेंट इंक्वायरी कमीशन बनाना चाहिए जो कि तहकीकात करे। साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान का भी यही मुतालबा है, बल्कि यहाँ तक कि उन्होंने कहा कि सुप्रीम कोर्ट के हाजिर सर्विस जज की सरबराही में आप एक इंक्वायरी कमीशन बनाइए। एटलीस्ट पता तो चले। मतीउल्लाह जान साहब का भी डाटा 9:28 रात उससे कबल का है। उसके बाद ग्रैंड ऑपरेशन हुआ। उस ग्रैंड ऑपरेशन में क्या कुछ हुआ किसी को कुछ नहीं पता। अब जरा 9 मई के ऊपर आज DG ISPR साहब ने क्या फरमाया। 9 मई से मुतालिक DG ISPR ने आज की प्रेस कॉन्फ्रेंस में जब उनसे सवाल हुआ कि मास्टरमाइंड्स का हवाला था 21 दिसंबर को जब 25 जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सिविलियंस हैं उनसे जुड़े 9 मई के वाक़यात से उनको सज़ाएं सुनाई गई तो मास्टरमाइंड्स का जिक्र था, लेकिन गुज़िश्ता रोज़ जब आपने सज़ाएं सुनाई तो मास्टरमाइंड्स का जिक्र नहीं था। तो उस सवाल को रिस्पॉन्ड करते हुए DG ISPR यानी तर्जुमान पाक फ़ौज का कहना था कि 9 मई के पीछे मरबूत साजिश और मनसूबाबंदी थी। इस मनसूबाबंदी और साजिश में मुलव्विस अनासिर को कैफरे किरदार तक पहुंचाना जरूरी है। मिलिट्री ट्रायल में मुल्जिम को कानूनी हकूक हासिल होते हैं। फैज़ हमीद से मुतालिक जब उनसे सवाल हुआ तो उन्होंने कहा कि फैज़ हमीद को भी कानूनी जो हकूक है वो हासिल हैं और कोई भी अफसर सियासत को रियासत पर मुकद्दम रखेगा तो जवाब देना पड़ेगा। उसके अलावा कहा गया कि नवंबर 2024 में भी 9 मई 2025 का तसलसल देखा गया, यानी वो 26 नवंबर का हवाला दे रहे थे। उसके बाद उन्होंने ये भी कहा कि 9 मई अफवाज पाकिस्तान का नहीं अवाम पाकिस्तान का मुकदमा है और दहशत गर्दी के मसले पर मजीद सियासत नहीं होनी चाहिए। और उन्होंने 9 मई से मुतालिक ये भी कहा कि इंसाफ का अमल तब तक जारी रहेगा जब तक 9 मई के जो 9 मई के सहूलतकार और 9 मई के मनसूबा साज कैफरे किरदार तक नहीं पहुंच जाते। तो जिससे कहीं ना कहीं वो ये एक इंडिकेशन, उन्होंने साफ इनकार नहीं किया कि इमरान खान का फौजी ट्रायल नहीं होगा, अभी भी उन्होंने अपने एक बयान से ये चीज़ जारी रखी। लेकिन वसीम, आज जो 9 मई से मुतालिक बयान था या DG ISPR की जो ओवरऑल लैंग्वेज थी उसमें अमेरिका, क्योंकि हमें ये जिक्र करना चाहिए, अमेरिका, बरतानिया, यूरोपीय यूनियन ने रिएक्शन दिया, उस पर रिएक्ट करने के बजाय उन्होंने सारा मलबा डाल दिया जो एमनेस्टी इंटरनेशनल समेत जो इंटरनेशनल तंजीमें हैं सिविल सुप्रीमेसी की और बुनियादी इंसानी हकूक़ की तहफ़्फ़ुज़ की। उनको कहा कि वो गज़ा पर बात नहीं करते, उनको कहा कि वो फ़लस्तीन के बर्बरियत पर बात नहीं करते, वो कश्मीर में जारी बर्बरियत पर बात नहीं करते, पाकिस्तान में दहशतगर्दी पर बात नहीं करते, उनको 9 मई ही नज़र आता है। तो ये बयान इट्सेल्फ एक मज़क्का खेज़ किस्म का ही कह सकते हैं। आपने देखा नहीं है मुस्लिम लीग नून के जो इस वक्त रहनुमा हैं, जावेद लतीफ़ हो गए, तलाल चौधरी हो गए, दीगर बहुत सारे नाम हैं, वो रिचर्ड ग्रेनल को मेंशन करके जो एक्स पे पोस्ट करते हैं उस पे लिखते हैं कि हमारे साथ फ़लाँ वक्त से फ़लाँ वक्त के दौरान रियासती जबर बर्बरियत और तशद्दुद हुआ, इमरान खान ने किया, तब आप क्यों नहीं बोले। इससे बढ़कर मैं ये यहाँ पर ये मिसाल दूंगा। दूसरा देखिए, उन्होंने ये मुद्दा जो है ISPR साहब ने सुप्रीम कोर्ट के आईनी बेंच के ऊपर भी डाला है। वहीं आपने दुरुस्त कहा कि जो तशवीश का इजहार किया गया था यूरोपीय यूनियन की जानिब से उसके ऊपर कमेंट नहीं किया गया। अमेरिका के जानिब से जो प्रेस रिलीज आई थी स्टेट डिपार्टमेंट ने जारी की, उसके ऊपर कमेंट नहीं किया गया। बरतानवी वज़ीर ख़ारजा की जानिब से जो स्टेटमेंट आई उस पर कोई कमेंट नहीं किया गया। वहीं पर एक बात की गई, कहा गया कि अफवाज पाकिस्तान का मुकदमा नहीं है, अवाम पाकिस्तान का मुकदमा है 9 मई। तो अगर ये ऐसा ही है तो क्या ये बेहतर ना होता कि अवाम पाकिस्तान का मुकदमा फिर अवाम पाकिस्तान की अदालत में लगता, अफवाज पाकिस्तान की अदालतें यानी कि मिलिट्री कोर्ट्स में क्यों चलता, और अवाम पाकिस्तान की अदालत में तो 8 फरवरी को फैसला हो चुका था। बिल्कुल ऐसे ही, और उस फैसले को फिर आपने नहीं माना ना। बिल्कुल। और दूसरा, सिर्फ आखिरी एक कमेंट करता चलूँ, कहा गया कि मिलिट्री कोर्ट्स में फेयर ट्रायल है।
اور عالمی قوانین اس پہ لاگو ہوتے ہیں. جان کے کہا گیا کہ توثیق ہوئی ہے ملٹری کورٹس کی باقاعدہ عالمی عدالت سے, کس پہ رہے میں یہ نہیں بتایا گیا. اگر میں یہ جسارت کرنا چاہ رہا ہوں, یہاں پر بولنا چاہ رہا ہوں کہ ICCPR انٹرنیشنل کووننٹ آن سیول اینڈ پولیٹیکل رائٹس 2010 میں ریاست پاکستان نے اس کے اوپر دستخط کیے نا, اس کا آرٹیکل 14 وہ یورپی یونین خود بتا رہا ہے کہ یہ آرٹیکل 14 کی خلاف ورزی ہے, آپ کا GSP پلس سٹیٹس جو ہے وہ ختم کر دیا جائے گا. UN کے کتنے ہی کنونشنز ہیں, کتنے ہی قراردادیں ہیں, فیئر ٹرائل کے حوالے سے برطانیہ اور امریکہ. تو حضور جن قوانین کا آپ کہہ رہے ہیں کہ عالمی قوانین لاگو ہوتے ہیں تو وہی ہمیں بتا رہے ہیں, پھر ہم ICCPR کا کیا کریں, ہم پھر یہ جو پاکستان کا GSP پلس سٹیٹس خطرے میں ہے اس کا کیا کریں. ادروائز آئین کا آرٹیکل 10A اس پہ ہم تفصیلی بات کر چکے, 1753 پیرلل جوڈیشل سسٹم قائم نہیں ہو سکتا اس پہ ہم بات کر چکے, آئین کا آرٹیکل 8 اس پہ بات کر چکے, ضابطۂ فوجداری CRPC کا سیکشن 164 قانون شہادت اس پہ بات کر چکے. تو اگین بات وہی ہے کہ آج ایک مرتبہ پھر یہ جتنی بھی باتیں کی گئیں, مجھے اگین بڑی معذرت کے ساتھ مجھے اس پریس کانفرنس کی کوئی سمجھ نہیں آئی کہ اس کی ضرورت کیا تھی. وسیم, پوری کی پوری پریس کانفرنس صرف یہ تھی کہ ملک میں جو بھی کچھ اچھا ہو رہا ہے وہ شاید افواج کر رہی ہیں, اور جو بھی کچھ برا ہو رہا ہے وہ سب کچھ پاکستان تحریک انصاف اور عمران خان کی غلط پالیسیوں کی وجہ سے ہوا. دہشت گردی کو سال 2021 کے عمران خان کے فیصلوں سے جوڑا گیا. اور اس کے ساتھ ہی آخر میں وسیم صرف چھوٹا سا ذکر کر دے, مذاکرات کے حوالے سے جب ان سے بات ہوئی کہ آپ کلیئر کر دیں کہ کیا فوج کا ایک خاص رینک کا بندہ عمران خان کے ساتھ افسر رابطے میں ہے, ان سے ملاقاتیں کرتا ہے. سوال یہ تھا کہ ایک مذاکرات تو سامنے ہو رہے ہیں اور ایک پس پردہ ہو رہا ہے, اور ایک پس پردہ مذاکرات کے حوالے سے ہم نے FCR کی ویڈیو میں آلریڈی بتا چکے ہیں. اور آج کوئی ڈینائل نہیں آیا, اس سوال کا گول مول جواب آیا کہ مذاکرات ہونے چاہیے, افواج کسی ایک جماعت کے بیانیے کے ساتھ نہیں جڑتی, اور اس سے کہیں نہ کہیں جو عمران خان کے ساتھ بیک ڈور رابطے ہیں اور ان کے ساتھ جو بیک ڈور ڈیلز جس کا عمران خان نے خود 2 روز پہلے ذکر کیا, بلکہ گزشتہ روز ذکر کیا, اس کی تصدیق ہی ہوئی ہے. تو یہ آج DG ISPR کی ایک پریس کانفرنس تھی جس کے اندر پیش کردہ حقائق جو ان کی طرف سے تھے وہ کیسے اصل حقائق سے کافی منافی ہیں, یہ میں نے اور وسیم ملک نے آپ کے سامنے رکھا. ہمیں دیجیے اجازت, اللہ حافظ. اپنے فیڈ بیک سے ضرور آگاہ کیجیے گا.